بنایا ان اغناه الله ورسوله من فضله. اس کے بعد اعلی حضرت نے جملہ کیا لکھا, کہا ہاں, تحریر میں بھی لکھا, کہا ہاں یہی وہ مقام ہے کہ غیظ میں کٹ جائے بے دینوں کے دل. دیکھ لو اللہ نے جیسے دولت مند کرنے کی رسمت اپنے ساتھ کی ویسے ہی اپنے رسول کے ساتھ کی, ویسے ہی اپنے رسول کے ساتھ کی. تو قرآن سے ہمیں یہ عقیدہ ملتا ہے, اللہ جس کو عطا فرماتا ہے دست مصطفیٰ سے عطا فرماتا ہے, دست مصطفیٰ سے عطا فرماتا ہے. اللہ کریم نے حضور علیہ السلام کو دولت مند کرنے والا فرمایا ہے. اب اس آیت کو دیکھیے, اللہ کریم نے فرمایا ان اغناہم اللہ ورسولہ, اور آگے فرمایا من فضلہ. یہاں دو کا ذکر آیا, دو کا ذکر آیا. اب اگر کوئی کہے کہ فلاں اور فلاں اس محفل میں آ رہا ہے تو یہ جملہ ٹھیک نہیں ہوگا, گرامیٹیکلی جملہ غلط ہوگا. کہا جائے گا کہ وہ آ رہے ہیں. اگر انگلش میں کہا جائے کہ وہ دو شخص اشخاص کا نام لیا جائے, دو لوگوں کا نام لیا جائے اور کہا جائے کہ دے از کمنگ, تو یہ جملہ غلط ہوگا. کہا جائے گا دے آر کمنگ. ایک کے لیے واحد ہوتا ہے اردو میں اور دو یا اس سے زیادہ کے لیے جمع ہوتا ہے, ویسے عربی میں ایک کے لیے واحد ضمیر ہوتی ہے, دو کے لیے تثنیہ ہوتی ہے, تین یا اس سے زیادہ کے لیے جمع ہوتی ہے. اب اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور کرنا کفر ہے, اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور کرنا کفر ہے. لیکن یہاں اللہ نے اللہ اور اس کے رسول کا ذکر فرمایا اور فرمایا من فضلی ہی, وہ ضمیر ذکر فرمائی جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے. دو کا ذکر فرمانے کے بعد واحد ضمیر ذکر فرمائی, سمجھ نہیں آتی نا. دو کا ذکر کے بعد یہاں تثنیہ آنا چاہیے تھا یا جمع ہوتا ہوتا, لیکن اللہ نے دو کا ذکر کرنے کے بعد وہ ضمیر ذکر فرمائی جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے. عشق مصطفیٰ میں دل کا جو مفسرین تفسیر لکھتے ہیں وہ شکال مصطفیٰ کی آنکھوں کے آگے سے یہ پردہ ہٹا کے یہ نقطہ ان کے دلوں میں اتارتے ہیں. اللہ فرما رہا ہے کہ جان میں نظر آنے میں تو دو جاتے ہیں لیکن خدا اور مصطفیٰ کی عطا بھی ایک ہے, خدا اور خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی نفر مگر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں ہو وہاں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ شاگرد ہیں حضرت امام جعفر صادق. آپ کا نام نعمان, آپ پڑھ رہے تھے دور طالب علمی میں تھے تو آپ فرماتے ہیں میرے استاد حضرت جعفر صادق نے کھانا کھایا اور کھانا کھانے کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا اور دعا کرنے کے بعد کہا کہ یا اللہ تیرا شکر اور تیرے حبیب علیہ السلام کا شکر, یہ جو کھانا ہمیں ملا یہ تیری عطا تھی اور تیرے حبیب علیہ السلام کی عطا تھی, تو اس میں تیرا شکر اور تیرے حبیب علیہ السلام کا شکر. حضرت امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد سے سوال کیا, اس وقت دور طالب علمی میں تھے, کہ حضور یہ جو آپ نے کہا کہ یہ کھانا اللہ کی طرف سے تھا یہ تو سمجھ میں آیا, یہ جو آپ نے ساتھ رسول اللہ کا شکر ادا کیا اس کے بارے میں جان سکتا ہوں؟ حضرت امام جعفر صادق نے کہا کہ نعمان کیا کبھی تو نے قرآن کی یہ آیت نہیں پڑھی, ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ. جب اللہ اپنے اور رسول کی عطا میں فرق نہیں کرتا تو ہم کون ہوتے ہیں فرق کرنے والے؟ جب اللہ نے اپنی اور اپنے رسول کی عطا میں فرق نہیں کیا تو میں کون ہوتا ہوں فرق کرنے والا؟ پتہ چلا یہ عقیدہ شروع سے چلا آ رہا ہے, اللہ جس کو عطا کرتا ہے دست مصطفیٰ سے, دست مصطفیٰ سے دیتا ہے. علامہ ابن تیمیہ نے بھی کہا کیا, ہم کہتے ہیں نا اگر حضور کی شان کو بڑھ چڑھ کے بیان کریں, حضور کے ذکر کو بڑھ چڑھ کے بیان کریں, گج وج کے بیان کریں, بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو رسول اللہ کو خدا سے ملاتے ہیں,
معاذ اللہ شانوں میں ملانا، صفات میں ملانا، یہ شرک ہے. اہل سنت کا قطعاً یہ عقیدہ نہیں ہے. ہمارا یہی عقیدہ ہے، وہ معبود ہے اور رسول اللہ عبد ہے، وہ دینے والا ہے اور رسول اللہ اس کے تابع و تو پہلی ہے، وہ ذاتی شانوں والا ہے، رسول اللہ عطائی شانوں والے ہیں، وہ رسول اللہ کو عطا کرنے والا ہے، رسول اللہ اس کے بندے ہیں، رسول اللہ اس کو سجدہ کرنے والے ہیں، ہے. لیکن یہ جو بار بار رٹ لگائے ہوتے ہیں کہ یہ نبی کو خدا سے ملاتے ہیں، یہ نبی کو خدا سے ملاتے ہیں، ان کو کہا کرو بے وقوفو، ملایا اس کا جاتا ہے جن میں دوریاں آ گئی ہو، ملایا ان کا جاتا ہے جو بچھڑ چکے ہو. ثم دنا فتدلا فقال قاب قوسین او ادنا کی قربت والوں کو ہم ملائیں گے. خدا نے مصطفیٰ کو چنار کر دیا ہے کہ کسی کو ملانے کی ضرورت نہیں. احتیاطاً ترجمہ یہی ہوگا کہ اپنا قائم مقام بنا دیا ہے، اپنا نائب بنا دیا ہے، فی مقام نفسی، اللہ کریم نے حضور کو اپنا قائم مقام بنا دیا ہے. علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں، یہ کہتا ہے کہ اب تو شریعت اس چیز کی اجازت ہی نہیں دیتی کہ مصطفیٰ کو خدا سے جدا کیا جائے، کہ مصطفیٰ کو خدا سے جدا کیا جائے. اور ابن قیم نے کہا، ابن قیم نے کہا، ابن قیم جو علامہ ابن تیمیہ کا ابن قیم نے کہا کہ یہ کائنات اپنے باقی رہنے میں حضور کی محتاج ہے. اگر کوئی کھا رہا ہے تو وہ کھانے میں حضور کا محتاج ہے، اگر کوئی پی رہا ہے تو وہ پینے میں حضور کا محتاج ہے. کہا نفس کائنات باقی رہنے کے لیے مصطفیٰ کی محتاج ہے، مصطفیٰ کو اللہ نے یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے. یاد رکھیے گا، جس کو جو ملا رسول اللہ کے صدقے سے ملا، جس کو جو مل رہا ہے دروازہ مصطفیٰ سے مل رہا ہے، اور قیامت تک جس کو جو ملے گا دہلیز مصطفیٰ سے ملے گا. قیامت کے دن اگر نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا تو نسبت مصطفیٰ سے ہوگا، اگر آب کوثر ملے گا تو دست مصطفیٰ سے ملے گا، اگر جنت میں جانے کا پروانہ ملے گا وہ بھی مصطفیٰ کے دروازے سے ملے گا، جنت میں جانے کی خوشخبری ملے گی وہ بھی مصطفیٰ سے ملے گی، شفاعت کی خوشخبری ملے گی وہ بھی مصطفیٰ سے ملے گی، جنت میں جا کر بھی جو کچھ ملے گا وہ مصطفیٰ کا صدقہ ملے گا، ملے گا. آج حدیث بیان کر کے اپنی بات کو سمیٹتا ہوں. اللہ نے حضور علیہ السلام کو دینے والا فرمایا ہے، اللہ نے حضور علیہ السلام کو دینے والا بنایا ہے. صحابہ کا بھی یہی عقیدہ ہے، صحابہ کا بھی یہی عقیدہ تھا، جب کچھ چاہیے ہوتا حضور کے دروازے پہ پہنچ جاتے. بخاری میں موجود ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب ان کے والد کا انتقال ہوا تو وہ کہتے ہیں کہ میں بہت مقروض ہو گیا، جن لوگوں کا قرضہ لٹانا تھا انہوں نے بہت پریشان کر کے رکھ دیا، بہت تنگ کر کے رکھ دیا، میں پریشان ہوا، پریشانی میں حضور کے دروازے پہ پہنچیا، حضور کے دروازے پہ پہنچیا، میں نے حضور کا دروازہ کھٹکایا، کہا یا رسول اللہ لوگوں نے جینا مشکل کر دیا ہے، لوگ پریشان کر رہے ہیں، لوگوں کا مال لوٹانا ہے. حضور علیہ السلام سے عرض کی یا رسول اللہ کرم فرمائیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نبی تو صرف جو ہے وہ پیغام دینے والا ہوتا ہے، گھر میں جا کے مصلی بچھا کے براہ راست اللہ سے مانگو، نہیں، پریشانی ہوئی تو دروازہ مصطفیٰ پر پہنچ گئے، کہا یا رسول اللہ کرم فرمائیے. حضور علیہ السلام نے فرمایا جابر تیرے پاس کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ ایک کھجوروں کا باغ ہے، اس میں تھوڑی سی کھجوریں ہیں، ان کھجوروں سے سب کا مال لٹایا نہیں جا سکتا، بہت سے لوگوں کا بہت سا مال لٹانا ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا چلو جابر تمہارے بعد میں چلتے ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضور کے ساتھ ہیں، اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضور کے ساتھ ہیں. حضور علیہ السلام حضرت جابر کے باغ میں جاتے ہیں، جتنوں کا قرض لٹانا ہے بانٹنا شروع کر دے. ظاہر جابر کہتے ہیں اتنا مال تھا کہ جتنوں کا لٹانا تھا ان میں سے کچھ کا بھی نہیں لٹایا جا سکتا تھا، لیکن جابر کہتے ہیں میں نے ایک کا لٹایا، دوسرے کا لٹایا، تیسرے کا لٹایا، چوتھے کا لٹایا، یہاں تک کہ جس کا مال لٹانا تھا سب کا مال لٹا دیا، لیکن میرے باپ کی کھجوریں ختم نہ ہوئی، میرے باپ کی کھجوریں ختم نہ ہوئی. جابر کہتے ہیں میں حضور کے پاس آیا، میں نے کہا یا رسول اللہ
سب کا مال لٹا دیا، کھجورے ویسی کی ویسی ہیں. حضور نے فرمایا جابر جاؤ، میں اللہ کا سچا نبی ہوں، میں اللہ کا سچا نبی ہوں. اب سنو نہیں، حضور نے فرمایا جاؤ جابر، ذرا یہ بات جا کے ابو بکر عمر کو سناؤ، ذرا یہ خبر ابو بکر عمر کو دو. کہا جاتا ہے کہ معجزات بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے، یہ شانے بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے. اگر ضرورت نہ ہوتی جابر نے حضور پاک کو بتایا، بات ختم ہو جاتی. جب جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کی یہ شان آ کے حضور کو بتائی، حضور نے کہا جاؤ میری یہ شان جا کے ابو بکر کو بھی بتاؤ، عمر کو بھی بتاؤ. حضرت جابر سیدنا صدیق اکبر کے پاس گئے، حضرت جابر نے جب یہ معاملہ حضرت ابوبکر کی بارگاہ میں عرض کیا تو حضور ایسا ہوا، کھجوریں اتنی تھی کہ کچھ کا بھی نہیں لوٹا سکتا تھا. مصطفیٰ کے قدم میرے باغ میں آئے، میں نے سب کا لوٹا دیا لیکن کھجوریں ویسی کی ویسی ہیں. حضرت صدیق اکبر کا جواب سنو، بخاری میں موجود ہے، صدیق اکبر نے کہا جابر تمہیں اب یقین آیا ہے جب مصطفیٰ تمہارے باغ کو چالو چلے تھے، کبھی نہیں رہے گی، اب تیرے ہاتھ میں کبھی نہیں رہے گی. ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، مارے کے کل کہلاتے یہ ہیں. اِنَّا آتَيْنَا الْكَوْثَر، ساری کثرت پاتے یہ ہیں. رب ہے موتی، یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں. لاکھ بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے، بچاتے یہ ہیں. اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری، کراتے یہ ہیں. جب کو یہ مان لے کہ سب کچھ یہ ہے، پھر اس کو یہ موشا ملتا ہے دروازہ مصطفیٰ سے کہ کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے. مجدہ رضا کا سناتے یہ ہیں. اللہ کریم اس محفل میں میری حاضری قبول فرمائے، اللہ کریم آپ سب کو دنیا آخرت کی بلائیاں عطا فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو مرتے دم تک حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے. یقیناً اہل طریقت عیدگاہ شریف کے ان کو علم ہے، میں باقی سب احباب کو دعوت دیتا ہوں 12 ربیع الاول شریف کو انشاءاللہ عیدگاہ شریف میں خوبصورت انداز میں انشاءاللہ اللہ کی عطا، حضور علیہ السلام کی رحمت اور سیدہ کائنات سلام علیہا کے صدقے سے عیدگاہ شریف میں جشن آمد رسول کے عنوان سے حضور علیہ السلام کی آمد کا جشن منایا جائے گا. صبح 10 بجے محفل کا آغاز ہو جائے گا. اس مرتبہ انشاءاللہ پوری دنیا سے علماء کرام اور پوری دنیا سے انشاءاللہ علماء کرام اور مشائخ الزام انشاءاللہ تشریف لائیں گے. عرب ممالک سے بھی علماء کرام اور مشائخ انشاءاللہ اس محفل میں تشریف لائیں گے. معروف سلام خان احباب بھی انشاءاللہ آ کر حضور کے نغمے الاپیں گے انشاءاللہ. میں آپ سب احباب کو دعوت دیتا ہوں کہ 12 ربیع الاول شریف کو عیدگاہ شریف میں تشریف لائیے اور ہمارے ساتھ مل کے حضور علیہ السلام کی آمد کا جشن منائیے. اللہ کریم ہم سب کو مرتے دم تک مصطفیٰ کا نمک حلال اور وفادار رکھے.